سابق وزیر اعلی پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے قومی انتخاب کی تیاری کرے. تحریک انصاف اور مسلم لیگ پاکستان مسلم لیگ کے امیدوار باضابطہ انتخابی مہم کا میدان سنبھالیں گے. اپنے ایک بیان میں چودھری پرویز الہی نے کہا لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد انتخابی عمل میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے. ملک کو معاشی طور پر تباہ کرنے والے شہباز شریف سے ووٹ کی طاقت سے بدلہ لیا جائے گا. مسلم لیگ نون نے اپنے ماضی سے سبق نہیں سیکھا. آج ایک مرتبہ پھر ملک کو انتقامی سرگرمیوں کا مرکز بنا دیا گیا. نگران سیٹ اپ ہوش کے ناخن لے. انتقامی کاروائیاں عمران خان کی مقبولیت کم نہیں کر سکتیں.